السلام علیکم جی ناظرین، اگر آپ 2020 آئی پی ایل رویال چیلنجرز بنگلور ورسز کولکاتہ نائٹ رائڈر کا لائیو فری اور فل ایچ ڈی کوالٹی میں بالکل پریمیم موبائل کی اسکرین پر دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ جی ناظرین، میں آپ کو ایسا طریقہ بتاؤں گا جو ایک کلک پر آپ براہ راست میچ دیکھ سکتے ہیں۔ جی ناظرین، ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا، شروع سے لے کر آخر تک دیکھنا۔ جی ناظرین، اگر آپ رویال چیلنجرز بنگلور ورسز کولکاتہ نائٹ رائڈر کا لائیو فری اور فل ایچ ڈی کوالٹی میں بالکل پریمیم موبائل کی اسکرین پر بالکل پریمیم دیکھنا چاہتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں لنک دیا ہے، کسی بھی لنک پر کلک کرے تو ایک کلک پر آپ آئی پی ایل 2020 براہ راست دیکھ سکتے ہیں۔ جی ناظرین، ایک نئی ویڈیو کے لیے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا۔ اپنا بھائی تو ایپ سپورٹس کو اجازت دے۔ اللہ حافظ۔